اور وہ مسلمان جو اللہ کی ذکر سے غافل رہا، دنیا میں مست رہا، مگن رہا، غافل رہا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سے غافل رہا، نہ خود دین والے راستے پہ چلا، نہ بیوی کو چلایا، نہ اولاد کو چلایا، اب موت آ گئی ہے، موت آ گئی ہے، موت کا فرشتہ آ گیا ہے، روح بدن سے نکل رہی ہے، ٹانگوں اور پیروں میں سے جان چلی گئی، بے جان ہو گئے، دائیں دیکھتے ہیں، بائیں دیکھتے ہیں، گھر والے کہتے ہیں، بیٹی کہتی ہے ابا پڑھو لا الہ الا اللہ، بیوی کہتی ہے کہ پڑھیے لا الہ الا اللہ، بہو کہتی ہے کہ پڑھیے لا الہ الا اللہ، یہ چاہتا ہے کہ پڑھوں لا الہ الا اللہ، لیکن زبان لا الہ الا اللہ پر نہیں چلتی، زبان لا الہ الا اللہ نہیں پڑھ رہی، کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کی زندگی جو تم نے گزاری، اس 40, 50, 60, 70 سالہ زندگی میں تم نے اپنے بدن کو، اپنے دل کو، اپنی زبان کو لا الہ الا اللہ سے دور رکھا، آج تمہارا خاتمہ ایمان پر نہیں ہو رہا، بے ایمانی کی حالت میں مر رہے ہو، بے ایمانی کی حالت میں مر رہے ہو، مرتے ہوئے کلمہ نہیں پڑھا۔ Message TV, this is your channel. This is your channel.